جناب تقی عباس خان قیامت ذکر محمد و آل محمد کی سعادت حاصل کریں گے. بار محمد و آل محمد صلوات. Welcome.
خلیفت ہی ابن ام ہی علی ابن ابی طالب امیر المومنین نجف دیوالی دیات سلمان زینت المسجد سنگیت سنگ تو پہلے میری گل السلام تو السلام طلاق کی تھی
دشمن دے شاعر چوان کے بی بی دسا ہے جیت تیری نہیں جیت میں اجڑی زینب اگڑے مسائل سونے کیونکہ جڑا جان چھوڑ کے آیا ہے وہ آئے رومن واسطے بولو اے دور دراز تو ایک دبیان دا اہتمام نہیں اے سید دا اہتمام ہے کہ اللہ تعالیٰ دی منت کر کے مہربانی کرائے بھی اب آئے او میں کائنات قربان کرا آئے پرسا دے منو پتہ نہیں کتنی عزت کی مالک ہے یہ میری سائن بی بی دے جملہ جدہ میری نگاہ چوزے ہیں اثر ہوئے اس جملے دا چونکہ نوکر جتنی موت مروئے نا نوکر سید مالک باو مشتاق شاہ جی تواری دادی دی عزت دی قسم ہے جدہ بی بی آئی نا بن پلان اٹھتے میری سائن بولیے نا ماملن ماملن اٹھتے اٹھتے ہوئے پاران بجن اٹھتے ہوئے کچاوا گردوں دے بہو سکلین شادی کپڑا بھائی منتظر اس سے باندین پردندار جدہ میری سائن آئیے نا ہاتھن پسے گردے یقیناً ہر بندے گرد سنیے کئی بندے وین کر کے رو دن کئی ہائے کر کے رو دن مایوسی ہر چہرے تھے ہاتھن پسے گردے اجتماع ہزار دو ہزار منائی علماء لکھ دن جدہ بازار پوریے کم از کم 500,000 دا اجتماع ہوئے بسم اللہ تعالیٰ جیڑے حق بدی بیٹھے کھول دیو میں دے قریب آگیا جدہ بازار سہر میں دی آئی نا اٹھان دے گل دی گھنٹی تبر دھول بگل تماشائیاں دا ہجوم اے جڑا تو سنیا نا جو بیٹھی رہی باروں اے تو بیٹھی رہی ہے نا جس دروازے تو بی بی پاک داخل ہو اے او دروازہ پہلے ایک دروازے تو آمے نا آکھے نا اتھے کھڑا دا ماحول نہیں اور لوجے دروازے تو آمے پھر تیسرا دروازہ جیڑی ترائے دے بیٹھی رہی ہے کوئی سائن نائی کانجی آزاد نائی میری سائن آکھا شمار اے اٹھان دے گل دیئے گھنٹیاں خاموش کرام اے جتنا اجتماع خاموش ہوں میں کئی گل کرنی چونکہ میں بھرا دی وقالت وستے باز آ رہے ہیں پتہ نہیں ہو کیڑا بندہ قصر اٹھائیں میں چھپائے کہ اکسی میں وہ ہنگ نہیں آئی اللہ تواری اولاد دی زندگی دراز کرے بھائی جوریت عمران دی پتران زندگی دراز ہوئے میری سائن دینا کھنا شمار اے باتیں بند کرا میں کوئی گل کرنی ہے اس کتے کے جواب دیتا ہے ایسا قائلین دی ایک گل میرے وسط بائے رہے بات میری سائن کیا کیتا ہے ہاتھ تنہ پسے گل دیں بطیر اے بی بی ارکار اٹھ دی پوچھتے رکھے نا اپنے آپ کو سہارا دے کے بی بی آدھی ہے تو نہ پھردا دھامے میرے نو پھرا مارے اجڑن دے بعد ہونی میں آلی اور پھردی شاباز شاباز ہر بندے پہ واجے بے ماتن دا پوچھتا بی بی آکھے میں ہون بھی بی بی آکھے میں ہون بھی پھردی ہیں کیا فساحت و بلاغت آئی بی بی دے بیش با کتنی پاور آئی کہ بلا مری سائن دے لہجت ہوا دے دوشت سلیمان پہ دنبر دا تخت چکر کھا گیا پیود لہجت بول کے ہاتھ اس پس پہ گردن بتھیو انگلی شہادت نال مری سائن ہاتھ دا اشارہ کیتا جتنی اٹھن دے گل دیاں گھنٹیاں خاموش ہو گئی بالکل خاموش ہو گئی لوگوں کے اٹھانے گل دیاں گھنٹیاں خاموش ہو گئی
شاہ جی میں دیکھا اٹھان دے گل دیاں گھنٹیاں خاموش ہو گئیاں حیوان تابعین سلیمان پیغمبر دے پیو دلے جس بول کے دیے وہ فقط سلیمان آئی میں فخر سلیمان ہر بندے تک گل نہیں پہنچی جدہ شور بند ہوئے تھے اٹھان دے گل دیاں گھنٹیاں خاموش ہوئیاں بس وین پہ شروع کردا تبل ٹھول بگل بند ہو گئے نوکرانیاں تو کچھ دیئے دین دی وجہ تو اتنا شور آئی ڈھول تبل بگل پتہ نہیں ہو کون وین دیکھا بازار اچھ خاموشی کیوں او سترن واللہ ممبر تے کھڑا میرے تو بعد سینئر لوگ ہی بیٹھے با مشتاق شاہ جی ہر کئی اپنے رنگ چہندہ پڑے اس رنگ واللہ حسین بادشاہ اندر مارے اس رنگ جمعے پڑے اسے وجہ تو پاکا مہربانی چکیتی مالکہ مہر چلائی واللہ پڑھنا لے یا ہندہ ترملن رلا کے پڑھائے یقینا عربی اچھ وین کیتے حسین بادشاہ نے دربار جھوٹ بولنا لان دیو تو سمنو نہ منو میں انعام واسطے گل نہیں کیتی یہ سترہ سانات وغیرہ سانات جدا پتہ لگا سنا نوکرانی نے دیے پتہ تک بازار دا ماحول کیا ہے نوکرانی جدا واپس ولیے اکھا مسیاں سے آدھیے مالک میں دیکھا غریب دی غربت آدھیے کیڑی تھیا نی اناج نوکس ویلا شہر دنائے روڑ بچے دنائے سیلوان امام جدا ساتھ دا جھڑک دے میں نے اکھا خون بھری مستی وہ ساتھ تو چاہے کیوں رو دلنا کہ جدا کوئی عام پریشانی دیکھے رات روم در سکھو دے والے رو دے تائیں جدا عام پریشانی دیکھے رات روم در حیات کرے آج اندی مادہ برکا سرا بسم اللہ کرا جی جی میں نو کرا میں ہزار دفعہ آکھا سترہ اوکھیاں میری سائن جدہ بازار چاہی کیا کیفیت اوکھیاں جہیاں سترہ سادات خزو سنجڑے اقتماعات موجود معافی دے سو جدہ پتہ لگے ملکہ شام آدھی ہے میں اجڑ گئیاں بھاں پتہ نہیں معاملہ کیا ہے کئی ہو جائے کہہ دیے جنہوں ہر کوئی مارا ہے آدھی ون یزید ماں کے تمام کرائے یا میری حویلی کہہ دیا میں یا میں کہہ دیا انہوں نے کھڑ میں نہیں نوکر بھجنا ہویا ہے آدھا یزید تری بیوی پیا دیے ماتمی بیٹھے ہو غیرت مان لو بین پر پڑھ دا نوکر یزید کنو آدھا تری بیوی پیا دیے میں بازار کہہ دی دیکھنے کسول قائمہ جلدی
پر پہلے بازار بند کراؤ سفیر دل ہن کیوں کرے نیا دمن غیرت مسئلہ زمانے دا غیرت دا من غیرت مسئلہ جڑی بازار چوک تو نہیں آئے ایک بندہ بدھا نمبر چھوڑا ہزار دفعہ منائر من ہوئے ہاں جناب ایک قتل نہیں تھی سکتا جی میں نوکر جی میں نوکر اللہ گواہ ہے جی میں ملک شام دیا من واسطے انتظام ہوئے آدھے کنا تلواد جنیر صاحب دے درجات بلند ہوئے او فرمائیں بہانی لکیتے لگیاں کنا چادر چلو میں ہاتھ کر کے آنے ہیں بیمار میرا سلام ہوئی سیاد آدھا ملکہ شام میرا سلام ہوئی صرف اے نیا کھا ملکہ شام رو کے فرمان رہندہ میرا سلام ہوئی سکو دیا دیا ترے بیا دیا میرا نا دو جان تو کوئی میرا واقع بے سیاد آدھا ہور تو نہیں ہوں میں لے دا جانا Yeah.
شام کرسی دبائے گئی مٹی دبائے پہلا سوال کر کے سچا ہاتھ ودا کے آئے قیدر موڑ قیدا کیڑا وطن میں پر قسم ہے جگہ مت بنائے بیبیا ہے مدینہ بھائی جان جگہ مدینے دلا ہے تڑے پئیے کرسی تو اٹھی کھڑیے بیبیا دیے کیوں اٹھیے آدھی تو درد کھا گئے بیبیا دیے کیڑے درد آدھی ہے کلے کیڑا محلے بیبیا دیے بنو ہاشم کیڑی سنتا تے مکان بیبیا دیے جد روزے دی چھان ہندی اے میری ہرے دی چھان تڑے پیا دیے بھاوے اجڑ گئی بیبیا دیے کے پوچھنی آ دیے قید لا لتھا اے میں کوئی سوال پوچھے تیرا لہجہ علی دی دینا مل میں بیمار نو اٹھایا بیبیا دیے پہلے اٹھا نہیں لے آدھی بی بی میں علی دی دھی دا نا پوچھنا ہے اس فکرے تے منبر پہ چھڑے نا با مشتاق شاہ جی سید بھائی زوریہ تیمرا بابا سجران شاہ جی آقا فکر ہے کوئی سید لے آلے اس نے بیٹھو گے میں نے معافی نہیں وائے آدھی میں علی دی دھی دا نا پوچھنا ہے بی بی آدھی لئی ہے لئی ہے میرے کلنا مولا مولا کیا نہیں بی بی دسا آدھی نہ منے بھی تو بھی ملے نہ بھوے آدھی کیوں آدھی تیری پریشانی تجھے خم کیوں ہے بی بی آدھی کے دسا بدماشا دی بھیڑ آئی کدا میں سر چکا کرے دی ہم شمر میرے نال میں دسا اتا کرے دا آدھا ہے کوئی مدینہ ہے ایک کوئی تیرے پیو دسائی پہچان بیبیا دیے جدہ حسین مارے آئے 4000 بے غیرت جنہاں دے ہتھاں نوکیلے پھلوں آدیا پھرا کر گئی جن چولے تنی ماسید بیبیا دیے نروا مدے بوک گئے پان پھرا مانے تیجے نشا میں غریبا آگئی ہو مدی چادر لے خواتین میں سے کسی ایک خاتون